أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. منصور عباسی نے کئی مرتبہ امام جعفر الصادق علیہ السلام کو قتل کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ ناکام رہا. اب اس نے 100 ایسے افراد کو تلاش کیا. وہ لوگ نہ ہی کچھ جانتے تھے اور نہ ہی امام کو پہچانتے تھے. منصور عباسی نے ان لوگوں کو مال و دولت دے کر اس بات پر راضی کر دیا کہ جب میں امام جعفر صادق علیہ السلام کی طرف اشارہ کروں تو یہ لوگ امام کو قتل کر دیں. اب امام جعفر صادق علیہ السلام تشریف لائے. حکم تھا کہ امام اکیلے آئیں، لہٰذا امام اکیلے آئے. اب جیسے ہی امام دربار میں داخل ہوئے، ان لوگوں کی نظریں امام پر پڑی. انہوں نے اپنی تلواریں زمین پر پھینکی اور امام کے قدموں پہ جا کے گر پڑے. یہ حال دیکھ کے منصور عباسی کہنے لگا، ابن رسول اللہ، آپ رات کی اس وقت کیوں تشریف لائے ہیں؟ آپ نے فرمایا، تو نے مجھے گرفتار کر کے منگوایا ہے اور اب کہتا ہے کہ میں کیوں آیا ہوں. وہ کہنے لگا، معاذ اللہ. اب امام واپس چلے گئے. امام کے چلے جانے کے بعد منصور نے ان لوگوں سے پوچھا کہ کیا وجہ تھی کہ تم لوگوں نے امام کو قتل نہیں کیا. یہ لوگ کہنے لگے، یہی تو ہیں جو ہماری ہر رات کو خبر گیری کرتے ہیں اور ہمیشہ ہماری اپنے بچوں کی طرح پرورش کرتے ہیں. اب یہ سن کر منصور ڈر گیا اور سوچنے لگا کہ کہیں یہ لوگ مجھ سے اس کا بدلہ نہ لے لیں. لہٰذا یہی رات کو منصور نے ان لوگوں کو بھی روانہ کر دیا اور منصور نے آپ کو زہر سے شہید کر دیا. روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ کو کئی مرتبہ زہر دیا گیا اور بالآخر آپ اس آخری زہر سے شہید ہو گئے جو انگور کے ذریعے دیا گیا تھا.